اللہ اے اللہ ہمارے دن و رات گناہوں کو انجانے میں کیے دانسہ نادانسہ گناہوں کو اے اللہ محض اپنے فضل سے معاف فرما اے اللہ ہمارے ساتھ رحم کا معاملہ فرما ہمارے ساتھ کرم کا معاملہ فرما ہمارے ساتھ اے اللہ عافیت کا معاملہ فرما اے اللہ ہمارے ساتھ انصاف کا معاملہ فرما اے اللہ ہم پوری امت کی طرف سے بھی اے اللہ تیرے سامنے اے اللہ توبہ کرتے ہیں اور گناہوں کی معافی کی بھیک مانگتے ہیں ہمیں بھی معاف فرما دے اور پوری امت مسلمہ کو معاف فرما دے اے اللہ امت کا احوال تو درست فرما حالات مجتمع فرما اے اللہ امت کے حال کے بھگوان رحم فرما اے اللہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت اے اللہ جس حالت کے اندر ہے اے اللہ بہت واقف ہے اے اللہ اس امت کے اوپر رحم فرما اے اللہ مسلمانوں کے اوپر رحم فرما یہ امت آپ کے محبوب کی امت ہے اے اللہ کے محبوب نے بڑی محنتوں اور بڑی مشقتوں کے ساتھ اے اللہ یہ امت بنائی اے اللہ اس کی حالت اس وقت دنیا کے اندر جو ہے اے اللہ آپ خوب جانتے ہیں آپ دیکھ رہے ہیں اے اللہ یہ ہماری گناہوں کا نتیجہ ہے اے اللہ ہم تمام گناہوں سے توبہ کرتے ہیں خود بھی توبہ کرتے ہیں اور امت کی طرف سے بھی توبہ کرتے ہیں اے اللہ ہماری توبہ کو قبول فرما اپنی غضب کی نگاہ کو اے اللہ ہٹا دے اے اللہ اپنے محبوب کی امت کو اے اللہ شفقت کی نگاہ سے دیکھ لے ترحم کی نگاہ سے دیکھ لے محبت کی نگاہ سے دیکھ لے اے اللہ تیری محبت کی اور تیری رحمت کی اور اللہ تیری مہربانی کی بہت زیادہ یہ محتاج ہے اے اللہ اس کی جو حالت ہے اے اللہ خوب آپ جانتے ہیں اے اللہ آپ دلوں کی بھید کو بھی جانتے ہیں اے اللہ رحم فرما دے کرم فرما دے اے اللہ رحم فرما دے کرم فرما دے اے اللہ اس امت کی بگڑی بنا دے اس امت کی بگڑی بنا دے اس امت کی ذلت و عزت سے بدل دے اے اللہ رحم فرما دے